औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाफ़ वल क़ुरआनिल मजीद। सूरत नुंदे सूरत क़ाफ़ द मक्की सूरतुन सरे ताल्लुक दे। द नाजिले दो पैतिबार सरा द सूरत लंबर दे 34 और नाजिल शवे दे पस द सूरत मुरसलातना और द तरतीब पैतिबार सरा द सूरत लंबर दे 50 पस द सूरतुल हुजुरातना। वजह तस्मिया व अव्वलनी आयात की हमदा और यकीनन ददीन इलावा दा हर्फ क़ौफ न दे दा पदी सूरत की सकम व बेश 48 पेरा रागले दे। नुददी मुनासिबत सरा द सूरत नामे के खुदा सूरत क़ाफ़ और दी तवई तस्मिया द कुल प इसम द यौजुस सरा द माक़बल सूरत सरा पगणु तरीको रब्तु नदी। यौ तरीका दादा चे माक़बल सूरत की उसूल बयान शोल खुदागे ताल्लुक हो द इस्लाह द माशे सरा। उस पदी सूरत की बहुम स उसूल बयानी खुदागे ताल्लुक बई द इस्लाह द अकीदे सरा। नुददीद वजना वरपसी सूरत क़ाफ़ रावड़। द्वेम वजह दादा कि मक्की सूरत पाखिरा की द मुनाफिकानो तस्किरा उचड़ला दावी बाजी नाकारा खुयुना बयान कर नोस पदी सूरत की वही चे मैदान द आखिरत की बदर तपत हो लगी नुददीद वजना वरपसी सूरत क़ाफ़ रावड़। द्रेम वजह दादा मख की सूरत की तासु वैलियु का तासु तयादी चे द ज़ुल्नो पराज बांधी पुआ सोग दे यौ अल्लाह दे। नो पदी सूरत की हुई दा ज़ुल्नो रास बांधी हम पुआ अल्लाह दे खुची दुई पर खुलस हुई सवे ना कई पागे हम खबरदार अल्लाह दे। नो दागे द वजना वरपसी दा सूरत रावड़। मख की सूरत की हम इस बात द क़यामत करे हो नो पदी सूरत की हम इस बात द क़यामत कई नो ददीद वजना वरपसी दा सूरत रावड़। और याद साथई ददीजेना दाद्री सूरतुन नदी सूरत क़ाफ़ ए सूरत ज़ारियात ए दग शांति सूरत तूर दे द्रेवाड़ो दावत चिदा दा पसर द सूरत की मौजूद दा और दावत सदा इस बात द क़यामत इस बात द क़यामत लक संग ची ददी दावा ए आयात नंबर 11 गोरा कज़ालिकल खुरूज दा इस बात द क़यामत ए दग शांति सूरती ज़ारियात दावा हम पे इब्तिदा किदा आयात नंबर 5 गोरा इन्नमा तुआदूना लसादिक दावी पर शुरू की मौजूद दी
ए दग शांति सूरत तूर ता गोरा दागे दावा हम ए पसर के मौजूद दा इन अदाब रब्बिका लवाक़िअ पसर द सूरत ददी सूरतुनो दावी चिदी दा प इब्तिदा की दी ब्या ददी न रुस्तो सूरत नजम ना ए दग शांति सूरत वाक़िया और सूरत रहमान और दग शांति सूरत कमर वगैरह दा सलूर सूरतुन न दी दी पसी ददी दावी पाखिर की शेखुल कुरान शेख गुलाम हबीब से इब्राहिमहुल्लाह अल्लाह दी पकबर रहमतुन उलीगी अगबा द पेंडे शेखुल कुरान पर हवाला वी अगबा पर उर्दू की वी इन तीन का हाँ पहले पहले और चार का आखिर आखिर में और पदी द्रिव वालों की इस बात द क़यामत थे नूरुम बला शेर अब तू नदी खुदा यसो में दरता बयान कर दावद सूरत इस बात द क़यामत और दग शांति इस बात द तौहीद द बारी ताला बस ए तकसीम द सूरत पर दो बाबुनो बांधे दे आयात नंबर 15 पूरी यौ बाब द 16 ना आखिर पूरी द्वेम बाब पर उम्बनी बाब की 15 खबरें कई तरगीब कुरान करीम तरफ था जजर मुनकिरीन द क़यामत ता दलाइल अक्लिया और दग शांति दावद सूरत हाँ दायो 15 खबरें पे इब्तिदा ए अवलनी बाब की 15 खबरें और चिकर ब्या द्वेम बाब शुरू को नुपागे की ब्या वो खबरें जिक्र की और चिकर ब्या इंशाअल्लाह सूरत तकमील तो वरसो नो ब्या बात मुख्तसर गंदी यो द्वद्री इम्तियाजात हुए या के देशी दौरान दर्स मंगता सो तो इशारा को चेहरा दादा सूरत द इम्तियाजात होना दे सही ना जी नो कुरान करीम हुई बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाफ बेहतर खबर अदा है हरूफ मुक़त्तिआत और द कुरान करीम द 29 सूरतों पर इब्तिदा करा गले दे माना और मुराद अल्लाह ता मालूम दे चे कम माना और चे कम मुराद द अल्लाह पर निज बांधे दे नो पा आगा माना और मुराद बाने जमंग तस्दीक मंगा ईमान दे और तस्दीकी को नुज़क उलमाए किराम हुई क़ाफ अल्लाहु आलमु बिमुरादिही अल्लाह खपुआ दे पमाना ददी हर्फ और पमुराद ददी हर्फ चे कम अमाना द अल्लाह पनिज दा या कम मुराद चे द अल्लाह पनिज दे प आग अमाना और मुराद बांधे जमंग ईमान दे और मंग तस्दीक खबर खत्म बाजू यार काफ ए द क़यामत न दे काफ द क़यामत न और बाजू चिना काफ ए द तस्दीक न दे और बाजी पकी द बनी इसराइल अगर रवायतुन तलाशी चियर काफ द कोई काफ द तूर न दे द कोई काफ अगर घर चिदे का ना चगप मुहित अगर इसराइली रवायतुन दी अगर प्रेगेदा या काफ द हरूफ मुक़त्तिआत न का या काफ द क़यामत न का सही ना जी वरपसी हुई वल कुरानिल मजीद शाहिद कुरान अल मजीद लोए शान वाला अल मजीद लोए शान वाला या द्वेम अंदाज़ा वल कुरानिल मजीद और शाहिद कुरान अल मजीद लोए अज़मतुन वाला अल मजीद अज़मतुन वाला या द्रेम मानों का वल कुरानिल मजीद
और शाहिद कुरान अल मजीद शराफत वाला, सवाला शराफत वाला या बल मानो का वल कुरानिल मजीद और शाहिद कुरान अल मजीद बुजुर्गई वाला, अल मजीद बुजुर्गई वाला। जवाब कसम राव बासवस नो उलमाओ मुख्तलिफ राव कुली थी, हर चा खपल ज़ौक़ और द शौक़ मुनासिब। जमंग शयूख बवी द मौलाना हुसैन अली रहमहुल्लाह पे हवाले सारा अल्लाह दी पे कबर रहमतुन औलीगी अगब आइज राखो वी इन्नका लरसूलुन हक़्क़ुन यकीनन ता खामखा रसूल बरहक़ी, इन्नका लरसूलुन हक़्क़ुन यकीनन ता खामखा रसूल बरहक़ी। बाज़ उलमा माना कई वल कुरानिल मजीद शाहिद कुरान अल मजीद लोई शान वाला। नो जवाब राव बासी, जवाब सराव बासी इन्ना साता लातियतुन यकीनन क़यामत खामखा रातलुन के दे। इन्ना साता लातियतुन यकीनन क़यामत खामखा रातलुन के दे। शेख गुलाम हबीब से रहमहुल्लाह अल्लाह दे बकबर रहमतुन औलीगी अगब माना कोला वल कुरानिल मजीद शाहिद कुरान अल मजीद अजमतुन वाला। जवाब राव बासा लतुबासुन्ना खामखा पोर्तके गई बतासू द कबरुनूना, खामखा पोर्तकेगे बतासो द कबरुनूना, द कबरुनो पोर्तकेगे। नो ब्या वर्पसी यरा बलाजीबू इबारत माजूब दे फशकू पजुई शक ओको प मसला की वली वी बल आजीबू बल्कि द्वी ताजुब कई अंजा आवम पदे खबरा बांधी चिराग द्वीता मोदिर मिनहुम यौ यरउन के मिनहुम दद्वी द जिन्सना, मिनहुम दद्वी द जिन्सना। दा शक वली दे उयरा शक ना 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 ताजुब की दी चिदा संग चल ले। फ़क़ालल काफ़िरूना पस वही काफ़िरान हादा शैउन अजीब दादे यौशे अजीबा। अशेखुल कुरान द पंचपीर अल्लाह दे खसादी हादा शैउन अजीब दादे यौशे अजीबा। और शेख गुलाम हबीब से बच कलमाना कोला हादा शैउन अजीब दाद यौशे उपरा। अब उपरा सही था जी। आइद आमितना फिल महजूफ दे अनबास दाराव बासी ब्या दे ख्वा खाक पला दा अनरजिउ कदाराव बासी ब्या दे ख्वा खाक पला दा खुफिल माजूफ राव बासा अनबास आया पोर्ता बकरेशु मंगा या अनरजिउ आया वापस की गुबा द कबरुनोना आइद आमितना कला चिमड़शु मंगा व कुन्ना तुराबाना औ शु मंगा खावरे जालिका रजुम बईद दा वापस की दल बईद लरिदी दा अकलना। दा वापस के दल दा पोर्ता के दल रजु माना वापस के दल पोर्ता के दल बईद ए बईद अनिल अकल लरिद दा अकल ना नो टटू स्ता दा अकल समाला स्ता बस अकल। अब पुख्ताना उर्दू वाला कहावत देखा ना वी क्या पिद्दी द शोरबा दा से मतल की मुंग पुख्तो की मतल ले दा मतल ले पुख्तो की वी सब चते सब शोरबाई मना तब से सा अकल बसई मुशरिका
نو زکای دی وی ذالک رجع بعید دا واپس کیدل لری دی دا حقنا قد علمنا وز دا په دوی باندې ردوم دی او دلیلوم دی او دلیل علمی دلیل لی سمانا یعنی العالم عالم پا ہر یو سباندی یو اللہ دی سیدہ جی اے عالم بکل شیئن هو اللہ سوک دے یو اللہ دی یو اللہ سیدہ جی نزکائی زی ہوئی قد علمنا تحقیق پوئی امنگا ما پا آغا سباندی تنقص الارض چکمویز مکا منہم ددوینا چکمویز مکا منہم ددوینا سم مقصد مقصد یا خدا چی دا انسان پا دی زمکا کی خولیشی دی رو کمیگی حتی چی خاوریش یو دا عملا دا تیر نده دا لم ورطوی که دا دین علاوه نور هر سخط شي یا دویمه توجیه علماء دا کئی چی گوره بازی دا سی چی اگه یو دم ختم کی او دا بازی جسمونه نی دا بالکل محفوظ صحیح سالم لکه اجسام دا انبیاء کرامو بالکل صحیح محفوظ سالم اق شانتی تر و تازه اق شانتی دا غوبو اگا کتره پی نہیں پراتا اق شانتی پی پراتا بھئی دا زمان ایمان دے لکہ دا شہداو صحیح دا جی لکہ دا علماء حق پرستو دینا یا دا مراد دے یا تینا دا مراد دے چی دا کم دوی کی مری اغم اللہ تا معلوم دی اور چی سمرا کٹسری پاتی دی اغم اللہ تا معلوم دی پوگی بھئی صاحب دغه کافی دی نو زکای زی وی وعندنا او منسخ کتاب دے حفیظ ساتن کے دا اعمال ددوی ساتن کے دا اعمال ددوی اگر صدا عمل نامہ دا چرت بزی ہاں بل کذبوا بالحق بلکہ دوی نسبت دا دروغ کرے وہ حق تا لما جاءهم کلا چراغ دوی تا فهم فی امر مریج پس دوی پکار گڑوٹ کی دی امر مانا کار یا بلا مانو کا فهم پس دوی فی امر مریج پا خبر گڑا وڈی کی دی پا خبر گڑا وڈا کی ولی کلوی شاعر دے نانا ساحر دے نانا مجنون دے نانا پا یو خبر غٹینگی کیوں نا گڑ وڈ کی دی لکہ سورت انبیاء کتاب سویلی کتاب استیادی آیت نمبر 5 یا 6 کی کلوی شاعر کلوی اے مجنون کلوی ساحر کلوی کاہن کلوی کذاب گڑوڑا خبر کی نو زکائی زی ہوئی بل کذبوا بالحق بلکہ دوی نسبت دا دروغ کرے وہ حق تا لما جاءهم کلا چراغ دوی تا پس دوی پکار گڑوٹ کی دی افلم ینظروا الى السماء دلیل عقلی خود دلیل عقلی علوی او مشتمل دے پا امور اربعو سارا سیدہ جی افلم ینظروا آیا دوی ناگوری الى السمائی پا طرف دا اسمان فوقهم چی پاس دا دوی دے کیفا بنعیناها سرنگی جوڑ کرے دے دیلارا وزیناها او خیستا کرے دے منگا دیلارا ومعلا او نشتا دے دیلارا من فروج سچاو دا سکیک سچاو دا فوقهم دا پاس دا دوی دے دویم کیف بنائناها گورینا سنگا جوڑ شوے دے درم وزیناها سنگا خیستا دے او سلورم ومالها من فروج سچاوت خو پکی راتا ہو خیا سکریک وغیرہ زیخ راتا پکی ہو خیا
دلیل عقلی علوی او مشتمل په امور اربعه. ورپسې ګورا والارض مددناها دلیل عقلی سفلی. صحیح ده جی. او دام مشتمل په امور اربعه. والارض او زمکا غړولې د امنګا دی لارا والقینا او خودی دی امنګا فيها پدې کې رواسیا دنګ دنګ غرونا وانبتنا او زرغونو منګا فيها پدې کې من کل زوجم د هر قسم جوړونا بهیج تازه تازه بهیج تازه تازه ہونا. گورا مددناها یو والقینا دوا وانبتنا دری من کل زوج بهیجا سوشو سلور. صحیح ده جی. تبصرتن و ذکر عبارت معذوف دے. صحیح ده جی. جعلناها گرزولی دی منگا دی لارا تبصرا د پارا د بصیرت د پارا د س بصیرت. جعلناها گرزولی دی منگ دی لارا تبصرا د پارا د بصیرت. کپدی نہ پوئی گئے چلو انداز بدل کا گرزولی دی منگا دی لارا تبصرا د پارا د پوہی د پارا د س د پوئی. براو گورا کنا کٹا سریا کتزمکی تو گورا اسمان تو گورا دا چا دغا کرلے دا ازمکا چا غوڑا واللہ. ورپسی گورا و ذکر او نصیحت دے لکل عبد دا پارا دا ہرغا بندہ منیب چرا گرزی دن کے دے اللہ تھا. منیب چرا گرزی دن کے دے ستا اللہ تھا. صحیح دا جی. سمجھ کرالا دلیل. اے ورپسی گورا ونزلنا من السماء دلیل عقلی خود دی تعلق وستی دے لکه څنګه چې زمونږ جله وستی ده پوهیږي به حساب ذله وستی نو د دې دلیل عقلی تعلق هم یو علویو بارا یو سفلیو کتا ایدا وستی دی. صحیح ده جی. او ورو منگا من السمائی دبرانا ما ان اوب مبارکن دا برکت ہوئے دا خیر. صحیح دا جی. فانبتنا پزرغنو منگا بھی پدی سارا جناتن باغنا وحب الحصید او دانا لوکڑی شوی. نو صحیح ده کنا دا مالټی شوی دا سیبان شو نو دا دانه لو کړی شوی ده کنا دا ختمه ده او کنا دا سینی نو بیا پکې لغون عبارت براو باسی دانا ای د فصل لو کړی شوی زرع با بکراو باسی زارعین ای وحب زرع الحسید ای دانا د فصل لو کڑی شوی نو بیا باتینا مراد غنم شی جوار شی ورب شی دا باتینا مراد شی. صحیح دا جی. والنخلا او ونع دا کجوری باسقاتن دنگی دنگی لها طلون دیلر غنچکونا دی دا کجور ون دنگی خوا او ماشاءاللہ دا دی بیا سم غنچکی دا سی. صحیح دا. نو زکایزے ہوئی والنخلا او ونع دا کجوری باسقاتن دنگی دنگی لها طلون دیلر غنچکونا دی. سنگ غنچکونا دی نضید جوخت جوخت یا لاندی باندی جوختی جوخت یا لاندی باندی. رزقا للعباد دو معنی دی توجہ ساتا. رزقا للعباد دامی پیدا کرو لوجی در رزق دا پارا دا بندگانو دا معنی چونکہ خوندور معنی دا. رزقا للعباد دامی پیدا کرو
لوجد رزق د پاره د بندگان یا دا رزق نه دی مرزوقن کا رزق سا مرزوق مانو کا رزق ان للعباد خوراکون آدی مخلوق تھا خوراکون دی چاہتا مخلوق تھا ورپسی ہوئی وَأَحْيَئِنَا او ابادو منگا بھی پدی ابو سارا بلدت امیتا کل بنجر او دا قرآن عجیب قائدہ دا دی اکثر اس بات دا قیامت پا امثلو کئی پس کئی امثلو بات دا مثالون ذکر کر وسوی کذالک الخروج دغ آرنگا راوتل ستاسودی دا قبرونونا دغ آرنگی راوستل یا راوتل ستاسو دی د سنا د قبرونونا څنګه چې الله دا وچ ازمکا آباد کی او اوشلی بمبتا تیراو باسی تیخ تیراو باسی دا سی بلا قبرون الله اوشلی تابا تیرا بار کی کٹا سریعت سوئی چی نیشتا تلیوہ نہیں کذبت قبلهم پینزم خبر دادا خوا دا اتو قومون وغا حلاقت بطور تخویف دنیاوی کذبت قبلهم تکذیب کڑیو مخی دا دوینا قوم دا نوح علیہ السلام او اغا اصحاب دا کوئی و اصحاب الرأس مانا اغا اصحاب دا کوئی والا سیدہ جی و سمود او سمودیانو وعاد عادیانو وفرعون او فرعونیانو و اخوان لوط او اخپلوان دلوط و قوم لوط یو نویخا و اخوان لوط یو او تاسو مخی پا صورت شعراء کی ویلو که یاد درتی علتا دا واقعہ دا لوط علیہ السلام سر اخیم نو ذکر کرے ولی چی دا دوی نسبی قومی رو رم نو ہاں و اخوان و اوی دا پینسی رشیداری تا اشارہ کئی چی دا دس خرگنے وا دا پینسی آغا رگے چی دے گا نا نو و اخوان لوتا نو آغا طرف تا اشارہ کئی زکا چی لوط علیہ السلام قور والا دا دوی قوم نوا نو آغا خرگنے طرف تا اشارہ و اصحاب الائنکا او خاوندان دبان و قوم طبا او قوم طبا وضاحت پی من کرے دے کلن کذب الرسول ہری او تکذیب کرے ہو در رسولانو فحق وعید پس الگید پدوی باندی زما عذاب پس اولگید پدوی بانی فحق مانا پس اولگید یا فحق مانا پس ثابت شو چکم مانا تاسان اے بیا زورنور کی آیستڑی شوی اومنگا بالخلق الاول پا پیدائش رنبنی باندی آئے منگستڑی شوی دوی چیر سنگ با پاسی ادا دمر مخلوق دا بخاوری شی اللہ وہ کٹا سریا دا چی ما پیدا کول زستڑی شوی اومن چی وستوائی چیر دادی خو خبر دادا بل هم بلکہ دوی پشک دی من خلق جدید دا پیدائش نوینا دا پیدائش نوینا وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ دا دی زینا دویم باب شروع کی او دا با دا آخر پوری او پا دی باب کی سلور وہ خبری کی نو انشاءاللہ کہ اللہ جون را کڑی سبا اللہ رب العزت زمان دا درس پا خپل دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص زمان دا مور و پلار لپارا زمان دا نیانی کنو لپارا زمان دا تمام اساتذہ کرام و دا شیوخ لپارا دا تمام اہل حق علماء لپارا طلباء لپارا طالبات لپارا دا تمام عالم مسلمانان لپارا ستاسو لپارا ستاسو دا مور و پلار و دا نیانی کنو لپارا زمان دا پارا زمان دا اہل و عیال دا پارا زمان دا وڑو لپارا زمان دا کور والو لپارا اللہ رب العزت ذریعہ دا نجات ذریعہ دا خلاصی ذریعہ دا بخانی و گرزی اور جو سمر مسلمانان دا دنیا نا رخص شوی دی اللہ دا طول بخنو کی
او چې څومره بیمار دي الله دې ټول له شفای کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله دې ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي بیا بالخصوص زمونږ د مدارس او طلبا او طالبات خو پریشان دي ځکه چې سبا نه د هغوی وفاق امتحان شروع کیږي به او یقینا د روغ کال او دار و مدار په دې باندې دی نو زمونږ دعا ده چې الله دې څوک هم نه فیل کړي الله دې ټول په ښه لمبرو کې پاس کړي الله دې ټول په ښایسته لمبرو کې پاس کړي الله دې د ټولو دا کال د ضایع کېدو نه بچ کړي الله دې په بهتر انداز کې ښه په انداز کې په بهتر لمبرو کې دې الله ټول پاس کړي که طلبا دي که طالبات دي الله دې ټول پاس کی الله دې ټول پاس کی او چې څومره بیا اولاد دي الله دې ټولو جولۍ د اولاد د نعمت نه ډکه کی چا چې نارینه اولاد نشته الله دې هغو جولۍ د نارینه اولاد د نعمت نه ډکه کی او چې کم اولاد والا دي الله دې هغوی اولاد سره زمونږ د اولاد نه الله دې خپل په دین کې قبول کړي الله دې خپل دین صفایان جوړ کړي الله دې خپل پیغمبر صحیح عاشقان جوړ کړي الله دې خپل مور او پلار صحیح فرمان بردار تابعدار خدمتگار جوړ کړي الله دې صحیح مسلمانان جوړ کړي الله دې موږ ټول خپل په دین کې قبول او منظور کړي الله دې زمونږ د ټولو ګناهونه معاف کړي الله دې زمونږ د ګناهونو د وجې نه الله دې موږ خپل دین نه محرومه کړي الله دې موږ خپل قرآن نه محرومه کړي او الله دې دا چې کم د قرآن د خدمت دا سلسله ده د قرآن د در دا سلسله ده الله دا زموږ په نسل کې باقی او جاری وساتي الله دا نه ختمي الله دا باقی او جاری وساتي الله دا باقی او جاری وساتي الله زموږ د ټولو خاتمه په ایمان نصیب کړي او خاص کر په وخت په ځنکدن دا ښایسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زموږ په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.